जिस चीज़ का इल्म नहीं किसी को मत कहो, जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं उसकी जुस्तजू मत करो, और जो रास्ता मालूम नहीं उस पर सफ़र मत करो। मोहब्बत का सबक बारिश से सीखो, जो फूलों के साथ साथ कांटों पर भी बरसती है। लोग हर रोज़ अपने बाल संवारते हैं, काश कि वो अपने किरदार को भी हर रोज़ संवारते रहें। अगर आप किसी की मदद इस नीयत से कर रहे हैं कि वो बदले में आपको कुछ देगा, तो इसका मतलब है आप नेकी नहीं बल्कि तिजारत कर रहे हैं। सलामती इसी में है कि अपना मुंह बंद रखो। जब तक मछली का मुंह बंद रहता है वो कांटे की गिरफ्त में नहीं आती। किसी से मुस्कुराकर सलाम लेना, किसी भी बुजुर्ग से आजिज़ी से पेश आना, कोई खाने की चीज़ किसी हमसाए या अजीज़ को भेज देना, किसी बीमार की इयादत करना, मुश्किल की घड़ी में हस्बे औकात किसी के काम आना, या कम अज़ कम तसल्ली के दो बोल बोलना, किसी के सुख और दुख में शरीक हो जाना। ये बातें तो मामूली हैं, लेकिन उनसे रिश्तों और ताल्लुकात में एहतराम और मोहब्बत बहुत ज़्यादा बढ़ती है। आपस में मोहब्बत, एहतराम और खलूस को बढ़ाएं, बिला वजह की नफ़रतों को ख़त्म करें। आपकी ये ज़िंदगी भी सुखी होगी और आखिरत भी। अगर कोई चोर किसी आंधे का सामान चुरा ले जाए तो आंधा रोता है। वो चोर को नहीं पहचान सकता जब तक कि चोर खुद उससे ना कहे कि मैं चोर हूँ। अगर इंसान नूर जिस्म और नूर बतन से महरूम हो तो अपने चोर को नहीं पहचान सकता। जब चोर मान जाए तो उसके साथ सख्ती करनी चाहिए ताकि वो चोरी का पूरा पता दे दे। यही मामला इंसान का अपने नफ्स के साथ होता है। अपने नफ्स से जिहाद करने को हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद अकबर फरमाया है। सोने और खाने में थोड़ी सी कमी कर दे और उसकी मुलाकात के लिए सौगात ले जा। सुबह सवेरे तौबा करने वालों में से हो जा। माँ के पेट के बच्चे की तरह थोड़ी सी हरकत करता कि तुझे दूर देखने वाले हवास अता हो जाएं। जब रहम से बाहर आएगा तो एक वसी मैदान में पहुंचेगा जहां अंबिया गए हैं। इस मैदान में दिल कभी नहीं घबराता। बेदारी में इंसान के हवास उस पर सवारी करते हैं। जैसे तू थकता है, लेकिन रियाजत से तेरे हवास थकेंगे और तू आराम से सवारी करेगा। नींद की हालत को तो एक नमूना समझ। असल तालिब तो वो होता है अगर किसी वक्त फैज़ ना भी मिले तो मुनकिर ना बने, बल्कि कोशिश जारी रखे, क्योंकि अल्लाह तो उसकी नीयत से वाकिफ़ है। एक वक्त ज़रूर आएगा, मुनासबत पैदा हो जाएगी और फैज़ हासिल होने लगेगा, मगर मुनकिर बन गया तो तबाही है। कुर्ब इलाही उसे मिलता है जो अपने वजूद को मिटा देते हैं। अल्लाह से दोस्ती में एक लम्हा ऐसा आता है जब तन्हा रहने से डर नहीं लगता, तल्ख लहजों पे आंखें नम नहीं होती, सख्त अल्फाज दिल नहीं तोड़ते। अज़ियत ज़्यादा हो या कम, नरम गरम सी मुस्कुराहट में सुकून मिलता है। कलमा शुक्र कहने में करार आता है। लेकिन अल्लाह से दोस्ती का ये मकाम यूं ही नहीं आता। जलकर कुंदन से सोना बनना पड़ता है, दिल मारना पड़ता है। चालाकी और धोखे की फिक्र मत करो। अगर कुछ लोग तुम्हें जाल में फांसने की कोशिश करते हैं और तुम्हें एज़ा पहुंचाते हैं तो अल्लाह भी उनको जाल में फंसा रहा है। कुआं खोदने वाले कुएं में घिर जाते हैं। कोई बुरा आदमी सज़ा पाए बगैर नहीं रहता और अच्छाई जज़ा पाए बगैर नहीं होती। हक पर यकीन रखो और बाकी जो होता है होने दो। शिकारी परिंदे जैसी आवाज़ें इसलिए निकालता है कि पकड़ने वाले परिंदे को धोखा दे। वो परिंदा अपनी हम जिन्स की आवाज़ सुनता है और फंस जाता है। इसी तरह मक्कार दरवेश का रूप भरकर
خلق اللہ کو پھانستے ہیں، کمینے لوگ فقیروں کے الفاظ چرا لیتے ہیں تاکہ بھولے بھالے لوگوں کو ان سے پھانسا جا سکے۔ عقل مندوں نے کہا ہے کہ ہمیشہ محسنوں کا مہمان بننا چاہیے، ایسے کا نہیں کہ تیری کمائی کمینہ پن سے وصول کر لے۔ ایسا پیر روشنی نہ دے گا، تجھے تاریک بنا دے گا۔ جب اس کے باطن میں نور نہیں ہے تو دوسرے اس سے کب روشنی حاصل کریں گے؟ ایک چند باکسی کی ہے کہ آنکھوں کا کیا علاج کرے گا، اس کا دل تاریخ ہے اور زبان تیز، اس میں خدا کی نہ بو ہے نہ اثر۔ اس نے درویشوں کے بعض باتیں چرا لی ہیں تاکہ گمان ہو کہ وہ کچھ ہے، وہ بایزید کی عیب جوئی کرتا ہے حالانکہ وہ خود اندر سے یزیز ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا، چونکہ تم نے حسد برتا، 3 دن کے بعد اللہ کا عذاب آئے گا۔ اگر بچنا چاہتے ہو تو وہ دیکھو اونٹنی کا بچہ پہاڑ کی جانب بھاگا جا رہا ہے، اس کو پکڑ سکو تو یہ تدبیر ہے ورنہ تم بچ نہ سکو گے۔ وہ بھاگے لیکن کوئی اس تک نہ پہنچ سکا، وہ چلا گیا اس پاک روح کی طرح جو کہ جسم کی نفرت سے خدا کی طرف بھاگتی ہے۔ اونٹنی کا بچہ ولی کے دل کی مثال ہے، اگر وہ دل صاف ہو جائے تو تم عذاب سے چھوٹ گئے ورنہ نا امید اور حسرت زیادہ رہو گے۔ صحبت سے انسانوں میں اچھے یا برے اخلاق جڑ پکڑتے ہیں۔ حیوانات انسانوں کی صحبت سے متاثر ہوتے ہیں تو انسان پر کیسے نہ اثر ہوگا۔ انسان کی صحبت سے کتے میں کام کرنے کی حرص پیدا ہو جاتی ہے اور وہ بھیڑوں کا چراہا بن جاتا ہے۔ قطمیر نامی اصحاب کہف کا کتا محض سے ایک اچھی صحبت کی وجہ سے جنت میں جائے گا۔ صحبت کی وجہ سے ایک سینے سے خیالات دوسرے سینے میں منتقل ہوتے ہیں، اس لیے مفید راستے سے اگر کچھ حاصل کرنا ہے تو عارفوں کے دل کے پاکیزہ خیالات کو حاصل کرو۔ حضرت سلیمان نے لا علمی میں ایک مشترکہ عورت سے نکاح کر لیا جس کی پاداش میں ان کی انگوٹھی ایک جن کے قبضے میں چلی گئی جس میں سلطنت کا راز مضمر تھا۔ بہت پریشانی کے بعد وہ انگوٹھی پھر ان کو ملی تو انہوں نے تمام دنیا کے بادشاہوں پر ترس کھایا اور دعا کی، اگر تو سلطنت کسی کو دیتا ہے تو اسے وہ کمال بھی عطا کر جو تو نے مجھے دیا ہے، لیکن میں جانتا ہوں کہ میرے بعد ایسا کوئی بادشاہ نہیں ہوگا جو اتنا بوجھ اٹھا سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی صرف مکھی کی وجہ سے جنت میں چلا گیا اور دوسرا جہنم میں۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیسے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 آدمی ایک قبیلے کے پاس سے گزرے، اس قبیلے کا ایک سبت تھا جس پر چراغا چڑھایا بغیر کوئی آدمی وہاں سے نہیں گزر سکتا تھا۔ چنانچہ ان میں سے ایک شخص سے کہا گیا کہ اس بت پر چڑھاوا چڑھاؤ۔ اس نے کہا کہ میرے پاس ایسی کوئی چیز نہیں۔ قبیلے کے لوگوں نے کہا کہ تمہیں چڑھاوا ضرور چڑھانا ہوگا، خواہ مکھی ہی پکڑ کر چڑھاؤ۔ مسافر نے مکھی پکڑی اور بت کی نظر کر دی، لوگوں نے اسے جانے دیا، چنانچہ وہ اس چڑھاوے کی وجہ سے جہنم میں چلا گیا۔ قبیلے کے لوگوں نے دوسرے آدمی سے کہا، تم بھی کوئی چیز بت کی نظر کرو۔ اس نے کہا، میں اللہ تعالی عز و جل کے علاوہ کسی دوسرے کے نام کا چڑھاوا نہیں چڑھاؤں گا۔ لوگوں نے اسے قتل کر دیا اور وہ جنت میں چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے تمام جانوروں کے منہ میں زبان پیدا کی ہے مگر مچھلی کو زبان نہیں دی گئی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب حکم خدا بندی عز و جل سے فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا اور ابلیس رجیم مردود ہو کر مسخ شدہ بری صورت میں زمین پر پھینک دیا گیا تو وہ سمندروں کی طرف گیا تو اسے سب سے پہلے مچھلی نظر آئی جسے اس نے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا قصہ بتایا اور یہ بھی بتلایا کہ وہ بھوکے جانوروں کا شکار کرے گا۔ تو مچھلی نے تمام دریائی جانوروں تک حضرت آدم کی کہانی کہہ سنائی۔
اس ہی وجہ سے اللہ تعالی نے زبان کے شرف سے محروم کر دیا۔ اب چلتے ہیں آج کے نسخے کی طرف۔ نسخے کو نوٹ فرما لیں۔ یہ نسخہ ایک 70 سالہ حکیم نے بتایا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ مرد اس روٹی کو ہفتے میں 2 دن کھا لیں تو مردانہ کمزوری اس سے کوسوں دور رہے گی۔ جو پہلے سے کمزور ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ بیوی کے قابل ہو جائیں گے، مگر اس کے ساتھ 5 ٹائم نماز کی پابندی ضروری ہے۔ کالے چنے کے آٹے کی روٹی کے ساتھ پیاز اور گڑ کھانا قوت انتشار میں بے حد اضافہ کرتا ہے۔ چند ہی روز میں غضب کی تحریک پیدا ہو جاتی ہے۔ 10 گرام پیاز اور 10 گرام کالا گڑ دونوں چیزوں کو ملا کر پانی سے یا دودھ کے ساتھ کھانا فوری طور پر اثر کرتا ہے۔